झंझनात नौकर के हाथ से तलवार निकलकर दूर जा गिरी और वो अहमकों की तरह मुंह खोले और दोनों हाथ ऊपर उठाए खड़ा रहा। चलो उठाओ। हमीद अपनी तलवार को खला में गर्दिश देता हुआ ललकारा। बेटा, ये सिपाहगरी है, हंसी खेल नहीं। अब मैं हाथ जोड़ता हूँ साहब, नौकर गिड़गिड़ा कर बोला। अबे तुम पठान हो, बाप दादा रहे होंगे, मैं तो। चलो कुछ नहीं, उठाओ तलवार, शाबाश, बस दो दो हाथ और जो अब की लग ही गई। अच्छा, मैं एहतियात करूंगा। नौकर ने तुवन व करहन फिर तलवार उठाई और उल्टे सीधे हाथ मारने लगा। हमीद को सुबह से इख्तलाज हो रहा था। कई बार किसी नए मशगले की दरियाफ्त के सिलसिले में जहन को झटके दिए, लेकिन कुछ न सूझा। इतवार का दिन था, फरीदी भी घर पर मौजूद नहीं था कि उसी से थोड़ी देर बकवास करके दिल बहलाता। उसने अपने इस इख्तलाज के लिए भी इतवार ही का दिन मुकर्रर कर रखा था। अमूमन सेंचर की शाम ही से तफरीहात में मशगूल हो जाता और ये सिलसिला काफी रात गए तक जारी रहता। फिर सोते सोते 3 बज जाते और इतवार की सुबह को वो मेदे में हल्की सी गिरानी के लिए बेदार होता। मेदे के इंजरात दिलो दिमाग से टकराते और इख्तलाज शुरू हो जाता। आज भी यही हुआ था। बड़ी देर तक उसका उखड़ा हुआ जहन उसे ख्याली कलाबाजियां खिलाता रहा। आखिरकार उसने ये फैसला किया कि किसी नौकर को पकड़कर थोड़ी देर तक शमशेर जनी ही की जाए। फरीदी की मौजूदगी में वो शायद इसका ख्याल भी दिल में ना लाता। नौकर बेचारा बुरी तरह खाइफ था। कई बार तो उसकी चीखें निकल गई थी। हर लहजा उसे ऐसा महसूस होता था जैसे तलवार अब लगी और तब लगी। पूरी कुव्वत से हमला करो। वो हाँफ रहा था। अगर तुम्हारा हाथ रुका तो गर्दन साफ। अरे बाप रे! वो लड़ती हुई आवाज में चीख कर पीछे हटा। दुश्मन समझकर हमला करो, हमीद ने कहा। नौकर शुरू से ही पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जान बचती नजर नहीं आती थी। इस जुमले पर उसने झल्ला कर तलवार मारी और हमीद ने टहका लगाया। शाबाश! वो पे दर पे वार करता रहा। जाहिर है कि अनाड़ी ही था, इसलिए जल्द ही हाँफने लगा। वो समझा था कि शायद इस तरह पीछा छूट जाएगा, लेकिन थकन के अलावा और कुछ हाथ न आया। आखिर वो तलवार फेंक कर बरामदे की तरफ भाग निकला। तकरीबन सारे ही नौकर ये तमाशा देख रहे थे। उन्होंने कहके बुलंद किए। चल बे नसीर, हमीद ने एक दूसरे नौकर से कहा। बख्शिए सरकार। चल बे, हमीद हलक फाड़ कर चीखा। फिर हमीद उसे गर्दन पकड़कर लॉन पर खींच लाया। अरे मैं मरा! वो घुटी हुई आवाज में चिल्लाया। चुप रहो! मरता क्या ना करता, उसे भी तलवार उठानी ही पड़ी, लेकिन वो इतनी एहतियात से चिल्ला रहा था जैसे कि शीशे की हो। हमीद ने झपट कर तलवार मारी और बूढ़ा नसीर हाय करके चारों खाने चट गिर पड़ा। इतने में एक कार कंपाउंड में दाखिल हुई। हमीद समझा शायद फरीदी आ गया है। वो नसीरा की तरफ ध्यान दिए बगैर मुड़ा। कार फरीदी की नहीं थी। एक वजीह और काफी तंदुरुस्त जवान आदमी कार से उतर रहा था। सूरत हमीद के लिए बिल्कुल नई थी। हमीद ने तलवार की नोक जमीन पर टेक दी। दूसरा लम्हा यकीनन चौंका देने वाला था। ना सिर्फ हमीद बल्कि सारे नौकर हैर जदा रह गए। एक ही शक्लो सूरत के 2 आदमी उनके सामने खड़े थे। उनका लिबास भी यकसा था, कद में भी कोई वाज़ेह फर्क नजर न आया। फिर वो दोनों उनकी तरफ बढ़े।
دونوں کے پیر برابر سے اٹھ رہے تھے، ان کی چال میں بھی اختلاف نہیں تھا۔ آداب عرض، دونوں نے ایک ساتھ کہا۔ آواز میں فرق رہا بھی ہو تو ایسے موقع پر اس طرف دھیان دینے کا کسے ہوش رہتا ہے؟ فرمائیے، حمید بوکھلا کر بولا۔ انسپکٹر فریدی صاحب سے ملنا ہے، دونوں نے بیک وقت کہا۔ وہ اس وقت موجود نہیں، یہ تو بہت برا ہوا۔ اس بار بھی وہ ایک ساتھ ہی بولے تھے۔ حمید ایک لہجہ انہیں گھورتا رہا، پھر بولا، آپ لوگ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ میر غاسکر سے، دونوں نے ایک ساتھ کہا۔ اسم شریف؟ صغیر شاہد، دونوں نے کہا۔ اور آپ کا؟ حمید دوسرے سے مخاطب ہوا۔ صغیر شاہد، دونوں نے دہرایا۔ یعنی آپ دونوں کا؟ حمید نے حیرت سے کہا۔ دو؟ دونوں متحیر ہو کر بولے۔ دو کون؟ میں تنہا ہوں، نہ جانے یہاں کے لوگوں کو کیا ہو گیا ہے۔ اگر فریدی صاحب نے بھی دو ہی کہا تب تو مصیبت آ جائے گی۔ یعنی؟ حمید چونک پڑا۔ یعنی یہ کہ یہاں سب کے دماغوں میں فطور معلوم ہوتا ہے، دونوں نے کہا۔ ایک کے دو دکھائی دیتے ہیں۔ میں خان بہادر ظہیر شاہد کا چھوٹا بھائی ہوں۔ میر غاسکر میں میری تجارت ہے، کچھ دنوں کے لیے یہاں آیا ہوں۔ آیا نہیں بلکہ شامت لائی ہے۔ حمید سناٹے میں آ گیا۔ اس نے پلٹ کر نوکروں کی طرف دیکھا جو ایک ایک کر کے وہاں سے کھسکتے جا رہے تھے۔ فریدی صاحب سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ سی آئی ڈی والوں نے تنگ کر رکھا ہے، دونوں نے کہا۔ کیوں؟ حمید نے سوچے سمجھے بغیر سوال کیا۔ انہیں بھی میں دو ہی نظر آتا ہوں، دونوں بولے۔ تو فریدی صاحب کیا کر سکیں گے؟ وہ میرے بھائی صاحب خان بہادر ظہیر شاہد کے دوست ہیں، شاید کچھ کر سکیں۔ کیا آپ میں سے ایک نہیں بول سکتا؟ حمید نے کہا۔ کیا لغویت ہے؟ دونوں چیخے۔ حمید چند لمحے انہیں گھورتا رہا، پھر بولا، میں فریدی صاحب کا اسسٹنٹ ہوں۔ بڑی خوشی ہوئی۔ دونوں نے اپنے ہاتھ مسافے کے لیے بڑھا دیے۔ حمید کا ہاتھ بھی ایک کی طرف بڑھا، لیکن اس کے ہاتھ میں ان دونوں کے ہاتھ بیک وقت آ گئے۔ وہ دونوں قطعی سنجیدہ تھے، لیکن بیکار، قطعی بیکار۔ انہوں نے مایوسی سے کہا، آپ کو بھی ایک کے دو دکھائی دیتے ہیں۔ حمید متحیر ضرور تھا، لیکن اس پر جھنجھلا گیا۔ کیا آپ کو دوسرا نہیں دکھائی دیتا؟ اس نے ایک سے کہا۔ کہاں؟ وہ دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر بولے۔ دیر تک دیکھتے رہے، پھر انہوں نے مایوسی سے اپنی پیشانی پر ہاتھ مار کر کہا، کس مصیبت میں پھنس گیا، لعنت ہے اس سرزمین پر، میں جلد سے جلد واپس چلا جاؤں گا۔ حمید نے ایک بار پھر آنکھیں پھاڑ کر ان کی طرف دیکھا اور اپنا سر اس انداز میں سے ہلانے لگا جیسے دفعتاً دماغ میں گرمی چڑھ گئی ہو۔ آپ میر غاسکر سے ایک ہی پاسپورٹ پر آئے ہیں؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ اور نہیں تو کیا 10 پر آتا؟ وہ جھنجھلا کر بولا۔ پاسپورٹ موجود ہے؟ حمید نے پوچھا۔ جی ہاں، دونوں اپنے کوٹوں کی اندرونی جیبوں میں ہاتھ ڈالتے ہوئے بولے۔ انہوں نے پاسپورٹ نکالے اور حمید کی طرف بڑھا دیے۔ حمید انہیں دیکھنے لگا۔ دونوں ایک ہی آدمی کے پاسپورٹ تھے، دونوں پر ایک ہی نام تحریر تھا، وردیت بھی ایک ہی تھی، روانگی، تاریخ اور مقام بھی ایک ہی تھے۔ اس نے دونوں پاسپورٹوں کو اپنی جیب میں ڈال لیا۔ تو آپ، وہ بولا، خان بہادر ہی کے ہاں مقیم ہیں؟ جی ہاں، انہوں نے جواب دیا۔ بہتر، آپ تشریف لے جائیے، میں فریدی صاحب کو وہاں بھیج دوں گا۔ پاسپورٹ؟ دونوں نے ہاتھ بڑھائے۔ اوہ، معاف کیجیے گا۔ حمید نے ایک پاسپورٹ نکال کر ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ دونوں نے اپنے ہاتھ گرا لیے۔ ان میں سے ایک کی آنکھوں میں الجھن کے آثار نظر آ رہے تھے،
لیکن دوسرے ہی لمحے دونوں ہنسنے لگے۔ واہ جناب، خوب مذاق ہے، انہوں نے کہا۔ یہ تو آدھا ہے، میں نے آپ کو پورا پاسپورٹ دیا تھا۔ حمید اسے بھی جیب سے نکالتا ہوا بولا، آپ کو دھوکا ہوا ہے، مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے آپ سے پاسپورٹ لیا ہی نہیں تھا۔ ہیں؟ دونوں منہ کھول کر اسے گھورنے لگے۔ آپ تشریف لے جا سکتے ہیں۔ مذاق نہ کیجیے، انہوں نے سنجیدگی سے کہا، میں یہیں رک کر فریدی صاحب کا انتظار کروں گا۔ اچھا تو پھر اندر تشریف لے چلیے۔ حمید کی رگیں شرارت پھڑکنے لگی تھی۔ وہ انہیں ڈرائنگ روم میں لے آیا۔ دونوں ایک ہی صوفے پر بیٹھ گئے۔ انہوں نے اپنی جیبوں سے سگریٹ نکالے، یہ بھی ایک ہی قسم کے تھے۔ دونوں نے ساتھ ہی سگریٹ سلگائی۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ دونوں کسی مشین کے ذریعے حرکت کر رہے ہیں۔ دونوں کی یکساں حرکتوں میں توقف کا شعبہ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ حمید انہیں متحیر آمیز نظروں سے دیکھتا رہا۔ گھر کے سارے نوکر کھڑکیوں سے جھانک رہے تھے۔ گھر والوں نے الگ ناطقہ بند کر رکھا ہے، انہوں نے کہا۔ زندگی حرام ہو گئی ہے، یہاں آ کر پچھتایا۔ پاسپورٹ سنبھالیے۔ حمید نے ایک پاسپورٹ ان کی طرف اچھال دیا جو ان کے سامنے ہی جا گرا، لیکن انہوں نے اس کی طرف توجہ تک نہ دی۔ مڈغاسکر میں آپ کا کب سے قیام ہے؟ حمید نے تھوڑی دیر بعد پوچھا۔ وہ انہیں لے تو آیا تھا، لیکن اب اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ان سے کیا گفتگو کرے۔ 10 سال سے۔ آدھا بھی واپس کر دیجیے، انہوں نے کہا۔ شادی ہو چکی ہے آپ کی؟ حمید نے ان کی بات نظر انداز کر کے پوچھا۔ شادی؟ دونوں نے ٹھنڈی سانس بھری۔ اسی لیے آیا تھا، لیکن جس لڑکی سے رشتہ طے تھا اس نے بھی مجھے ایک تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ کے بھائی صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ بھی 2 ہی کہتے ہیں۔ واقعی یہ بہت بڑا ظلم ہے، حمید نے منہ بنا کر کہا اور دوسرا پاسپورٹ بھی ان کی طرف پھینک دیا۔ شکریہ۔ دونوں نے اپنے اپنے پاسپورٹ اٹھا کر جیبوں میں ڈال لیے۔ حمید تھوڑی دیر تک بیٹھا کچھ سوچتا رہا، پھر اٹھتا ہوا بولا، آپ تشریف رکھیے، میں 1 منٹ میں حاضر ہوتا ہوں۔ اندر آ کر اس نے سارے نوکروں کو اکٹھا کیا اور ان سے آہستہ آہستہ کچھ کہنے لگا۔ پھر وہ ڈرائنگ روم میں لوٹ آئے۔ دونوں ہم شکل ایک ہی انداز سے خاموش بیٹھے تھے۔ نہیں آئے فریدی صاحب؟ انہوں نے پوچھا۔ جی نہیں، حمید نے کہا۔ اس کے چہرے پر شرارت اور بے چینی کے ملے جلے آثار نظر آ رہے تھے۔ دفعتاً دونوں طرف کے دروازوں سے 4 نوکر برآمد ہوئے اور ان دونوں پر ٹوٹ پڑے۔ تھوڑی جدوجہد کے بعد وہ سست پڑ گئے۔ ایک ایک کو 4 نے پکڑ رکھا تھا۔ اس بدتمیزی کا مطلب؟ دونوں رک رک کر بولے۔ ابھی بتاتا ہوں، حمید نے اٹھتے ہوئے کہا۔ پھر دونوں کو الگ الگ کمروں میں بند کر دیا گیا۔ اب کیا خیال ہے؟ حمید نے کمرے کے باہر سے پوچھا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ آدھا صغیر شاہد، اندر سے آواز آئی۔ صغیر شاہد 1/2۔ دونوں کمرے ایک دوسرے سے کافی فاصلے پر تھے اور یہ بات ناممکن تھی کہ ایک کی آواز دوسرے تک پہنچ سکے۔ حمید نے دوسرے کمرے کے پاس آ کر بھی وہی سوال دہرایا، لیکن جواب منوون تھا جو پہلے آدمی سے ملا تھا۔ اگر میں آدھے صغیر شاہد کو گولی مار دوں تو؟ حمید نے پوچھا۔ دوسرا آدھا خود بخود مر جائے گا، جواب ملا۔ حمید دوسرے کمرے کی طرف بڑھا، لیکن ابھی وہ درمیان ہی میں تھا کہ اس نے 2 چیخیں سنی۔ یہ دونوں انہی کمروں سے بلند ہوئی تھیں۔ حمید نے جھپٹ کر دروازہ کھولا۔ ایک صغیر شاہد کمرے کے فرش پر چاروں خانے چت پڑا تھا۔ اس کے دانت بیٹھ گئے تھے اور غشی کی ساری علامات موجود تھیں۔ پھر وہ بھاگ کر دوسرے کمرے کی طرف آیا۔ یہاں بھی وہی حال تھا، دونوں اپنی اپنی جگہوں پر بے ہوش پڑے تھے۔ حمید نے انہیں اٹھوا کر پھر یکجا کر دیا۔
और वो इस तरह होश में आ गए जैसे बिजली का करंट लगते ही कोई मशीन चल पड़े। वो चंद लम्हे सरासीमगी के साथ इधर उधर देखते रहे, फिर इस तरह उठकर बैठ गए जैसे इन्हें कुछ देर कब्ल की कोई बात याद ना हो। क्या आप थोड़ा पानी पिलवा सकेंगे? उन्होंने हमीद से कहा। जरूर। हमीद खुद ही उठकर पानी लेने चला गया। वापसी पर इसके हाथ में सिर्फ एक गिलास था। इसने वही उन दोनों की तरफ बढ़ा दिया। दोनों ने एक साथ गिलास पर हाथ डाले। हमीद बेसाख्ता हंस पड़ा। दोनों एक साथ पानी पीने की कोशिश कर रहे थे और इनके चेहरों पर इस वक्त भी भला की संजीदगी थी। बिलाखिर दोनों ने अपने मुंह गिलास से लगा दिए और सारा पानी उन पर उलट गया। फिर खाली गिलास हमीद की तरफ बढ़ाते हुए रुमालों से अपने मुंह पोंछे। कपड़ों पर गिरे हुए पानी की तरफ उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया। हालांकि शायद गिरबानों से गुजरकर पानी उनके सीनों तक पहुंच गया था। 8 और 8 कितने होते हैं? हमीद ने बौखला कर पूछा। उसे कुछ यकीन हो चला था कि वो दोनों पागल भी हैं। 8 और 8 होते हैं, उन्होंने जवाब दिया। मेरा मतलब है कि 8 और 8 की जमा कितनी होगी? हमीद जल्दी से बोला। 88, उन्होंने कहा। अगर मैं आप दोनों के सर टकरा दूं तो बाकी क्या बचेगा? बहुत हो चुका। दोनों गुस्से से घूंसा तान कर खड़े हो गए। अगर आपने अब दोनों कहा तो अच्छा नहीं होगा। बैठिए बैठिए, हमीद ने संजीदगी से कहा। मैं यूं ही मजाक कर रहा था। आप बहुत देर से मजाक कर रहे हैं, यह अच्छी बात नहीं। अब नहीं करूंगा, हमीद ने यकीन दिहाने वाले अंदाज में कहा। दोनों बैठ गए। आप फिजाई रास्ते से आए हैं या बहरी रास्ते से? हमीद ने थोड़ी देर बाद पूछा। बहरी रास्ते से। जहाज वालों ने भी आपको 2 ही समझा होगा। जी हाँ, आजकल पूरी दुनिया पागल नजर आती है, दोनों बोले। आप शुरू ही से 2 हिस्सों में तकसीम हैं। मेरे निजी मामला से आपको क्या सरोकार? दोनों ने कहा। आप यहाँ से मिडगास्कर तन्हा गए थे? हमीद ने फिर सवाल किया। अरे फिर वही, दोनों आंखें फाड़ कर बोले। हमीद बौखला गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि उनसे गुफ्तगू किस तरह करे और क्या पूछे। इससे कब 12 उसकी नजरों से तहय्युर खेज वाकयात गुजरे थे, लेकिन ये अपनी नौयत का एक ही था। तो आप फरीदी साहब से मिलकर ही जाएंगे? उसने पूछा। जी हाँ, अब इस बात का फैसला ही हो जाना चाहिए। फैसला? हमीद ऊपरी होंठ भींच कर बोला। फैसला मैं किए देता हूँ। फिर इसने नौकरों को पुकारना शुरू किया जो दूसरे कमरे की खिड़कियों से झांक रहे थे। पकड़ो इन्हें। कबल इसके कि वो संभलते, नौकरों ने इन्हें फिर काबू कर लिया। तजुर्बे गांव में ले चलो, हमीद उठता हुआ बोला। वो इन्हें फरीदी की कीमियाबी तजुर्बेगाह में ले आया। कुर्सियों में जकड़ दो इन्हें, हमीद ने नौकरों से कहा, लेकिन उसे ये देखकर हैरत हुई कि दोनों हम शक्लों ने ना तो इस पर एहतजाज किया और ना ही गुलू खलासी के लिए हाथ पैर मारे। और जब इन्हें कुर्सियों से बांधा जा रहा था तो इनके चेहरों पर इतना इत्मीनान था जैसे उनकी ताज पोशी के सिलसिले में ये सारे इंतजामात किए जा रहे हैं। हमीद ने दोनों के चेहरों को खूब अच्छी तरह टटोल कर देखा। फिर कुछ देर तक मुहद्दब शीशे की मदद से उनके खदोखाल का जायजा लेता रहा। वो इस तरह बैठे रहे जैसे उनका डॉक्टरी मुआयना हो रहा हो। यहाँ दर्द होता है, उन्होंने इस वक्त कहा जब हमीद एक का दाहिना जबड़ा टटोल रहा था। दांत में? हमीद ने कहा और मेज से जंबूर उठाता हुआ बड़बड़ाया। निकाल दूं दांत? निकाल दीजिए, दोनों ने लापरवाही से कहा और हमीद जंबूर रखकर इन्हें घूरने लगा। तकरीबन आधे घंटे तक वो इन्हें ठोंक बजाकर देखता रहा। उसने वो सारे जराए इख्तियार किए जिनसे कामयाब तरीन मेकअप भी खत्म हो सकता था, मगर उन दोनों के चेहरे जूं के तूं रहे, बाल बराबर भी फर्क जाहिर ना हो सका। यारो मैं हार गया,
حمید بے بسی سے بولا، اب ختم کرو یہ مذاق۔ مذاق آپ کر رہے ہیں یا میں؟ دونوں گرج کر بولے، آپ دونوں ساتھ پیدا ہوئے تھے؟ ارے خدا تمہیں غارت کرے۔ دونوں حلق کے بل چیخے اور ان کی کرسیاں الٹ گئیں۔ نوکروں نے کرسیاں پھر سیدھی کر دیں۔ وہ سب ہنسی سے دوہرے ہوئے جا رہے تھے۔ کیا ہنگامہ ہے؟ فریدے کی تیز آواز سنائی دی۔ حمید چونک کر مڑا۔ نوکر اس طرح سنجیدے ہو گئے جیسے انہیں ملک الموت نظر آ گیا ہو۔ جاؤ اپنا کام کرو، اس نے سخت لہجے میں کہا، اور وہ سب چپ چاپ باہر چلے گئے۔ پھر وہ حمید کو گھور کر بولا، یہ کیا حرکت؟ ملاحظہ فرمائیے۔ حمید نے ان دونوں کی طرف اشارہ کیا۔ کیوں باندھ رکھا ہے؟ فریدی رک کر بولا، ظہیر کے بھائی کو۔ مگر دوسرا کون ہے؟ دوسرا؟ فریدی کے لہجے میں حیرت تھی۔ بھنگ تو نہیں پی گئے؟ دوسرا کہاں ہے؟ دوسرا کون؟